viendo camus اس پلک پہ قمر گلستا میں سمر دلکشی میں خلیل یا ہی اقدر شجر اس پلک پہ قمر گلستا میں سمر دلکشی میں خلیل یا ہی اقدر شجر اپنی بشرا کا دل اپنے بشرا کا دل بشرا پر مسرت چمن اپنی بشرا کا دل پر مسرت چمن یہ تو اقدس کے لفظوں کی تفسیر ہے روح پرور چمن تو ہی فخروں کے خوابوں کی تعبیر ہے اکثر یہ کہہ لیا ان بڑوں کا کیا ان بڑوں کا نام آ رہا ہے اس وجہ سے کہ ایک ایسی مشاعرہ ہو رہا تھا ایک شخص ایک شاعر شاعر کو شعر پڑھنے تھے تو بےچارے شیر کا پرچہ تھے گھر بھول گئے اب بیوی ان کے ساتھ بچوں کو لے کے بیٹھی ہوئی تھی میں اس وجہ سے سنا رہا کہ آپ پچھلوں کا نام جو ہے بہت آنی ضرور ہے تو اس نے بچوں کے ساتھ لے کے بیٹھے ہوئے تو انہوں نے پہلا شعر پڑھا کہ یہ پلک نہ ہوتا تو یہ تارے نہ ہوتے اب دوسری بات انہوں نے دیکھا یار جیب میں سے وہ پرچہ ہی رہا فون کے ہاتھ میں ڈالے بہت اب ملے کچھ نہ تو دوبارہ پھر کہا کہ یہ آسمان نہ ہوتے تو یہ تارے نہ ہوتے بہت دیر سے جب آدمی نہ ملا یہی کہہ گیا کہ یہ پلک نہ یہ آسمان نہ ہوتا تو یہ تارے نہ ہوتے اس کی بیوی اٹھی بہت دیر سے جب تو وہ بچوں کے ساتھ دے کے بیٹھی ہوئی تھی جب کہا ہی نہیں جا رہا اس نے ایک ریپٹ مارا اس کو کہنے لگی کہ یہ پلک نہ ہوتا تو یہ تارے نہ ہوتے کہ کمبخت اگر تو نہ ہوتا تو سارے نہ ہوتے نانی کو بڑا بھائی بولتا جڑیا کے ساتھ ہوگا